بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، لبیک یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ محترم دوستو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بخاری کے اندر حدیث کا نمبر ہے 1291۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعدہ من النار۔ یہ میرے سامنے سافٹ ویئر کھلا ہے، الشاملہ اس سافٹ ویئر کا نام ہے اور یہ بہت معروف سافٹ ویئر ہے تخریج احادیث کے لیے، اور علماء اکرام اس سافٹ ویئر کو استعمال کرتے رہتے ہیں، اور اس کے اندر ہم نے اس حدیث کی تخریج کی ہے اور بخاری کی یہ حدیث ہمیں نظر آئی ہے، اس کے علاوہ دیگر کئی کتابوں کے اندر یہ حدیث پاک لکھی ہوئی ہے۔ اس کا ترجمہ اور مفہوم یہ ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے میرے اوپر جھوٹ کی نسبت کی، یعنی جھوٹھی بات کو میری طرف منسوخ کیا، یہ کہا کہ یہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، یہ میرے آقا کی حدیث میں آیا ہے، حالانکہ وہ حدیث میں نہیں تھا، میرے آقا نے نہیں فرمایا تھا، تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فلیتبوا مقعدہم من النار، اس شخص کو پھر چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنائے۔ مطلب یہ کہ وہ بندہ جہنمی ہے کہ جس نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ کی نسبت کی۔ یہ حدیث پاک دکھانے کے بعد ہم آپ کو ایک اور حدیث دکھانا چاہتے ہیں، اور وہ حدیث ہے کہ الفقر فخری۔ یہ حدیث بھی ہمیں بہت زیادہ سننے کو ملی ہے، اور یہ جھوٹے قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں، صوفیت کا لبادہ اوڑھ کر، فقیری کا ڈھونگ رچا کر پیر بنے ہوئے ہیں یا مرشد بنے ہوئے ہیں، اور اس قسم کے جو ڈبا پیر لوگ ہیں، تو یہ والی حدیث بہت زیادہ سناتے ہیں، اور بعض کتابوں کے اندر بھی یہ لکھی ہوئی ہے۔ حالانکہ اس حدیث کو جب ہم دیکھتے ہیں تو علماء اکرام اس کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ موضوع حدیث ہے، یہ من گھڑت ہے، یہ کسی بندے نے گھر میں بیٹھ کے بنائی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں فرمایا۔ الفقر فخری کا مطلب ہوتا ہے کہ فقر میرا فخر ہے۔ تو یہ ہمارے سامنے مرقات المفاتیح ہے، جو شرح ہے مشکات المصابیح کی، اس کی یہ جلد 8 ہے، اور آگے یہ آپ کو صفحہ بھی نظر آ رہا ہے 3161۔ یہاں لکھتے ہیں کہ فاباطل موضوع ان، یہ والی حدیث جو ہے یہ باطل ہے اور موضوع ہے، اور اس کے بارے میں حافظ اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ دیگر علماء نے ارشاد فرمایا کہ یہ باطل ہے اور یہ موضوع ہے۔ آگے یہاں پر مرقات المفاتیح کی جلد 8 ہے، صفحہ 3283 کے اندر بھی یہ فرماتے ہیں کہ الفقر فخری و بہی افتاخر فباطل لا اصل لہ علامہ سرہ بہل حفاظ مثل الاسقلانی جی وغیرہ۔ کہ یہ والی جو حدیث ہے اس کی کوئی اصل نہیں ہے، یہ باطل ہے، اور اس کی جو صراحت ہے بعض علماء کرام کے علاوہ علامہ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کر دی ہوئی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، مزید ہم دیکھتے ہیں کہ اس حدیث کے بارے میں دیگر علماء کرام کیا ارشاد فرماتے ہیں۔ البدر المنیر کے اندر جلد 7 ہے، صفحہ 587 کے اوپر الفقر فخری کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ لا اصل لہ، کہ اس حدیث کی کوئی اصل نہیں ہے، کہیں سے ان کو یہ حدیث نہیں ملی۔ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں دیگر کتابوں کے اندر بھی اسی قسم کا موقف علماء اکرام کا ملتا ہے، اور آپ خود یہ الشاملہ کے اندر تلاش کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ جس طریقے سے یہ دیکھیں المقاصد الحسنہ کتاب ہے، اور اس کا صفحہ نمبر 480 ہے، یہاں پر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ الفقر فخری و بہی افتاخر کالا شیخنا ہوا باطل موضوع ان، یہ باطل ہے اور موضوع ہے،
यहाँ पर आप जितनी भी किताबें उठाकर देखेंगे आपको इसी किस्म का मिलेगा कि ये हदीस जो है ये बातिल है, मौजू है, मनगढ़ंत है और इसकी कोई असल नहीं है। तो ये वाली हदीस, ये नीचे भी काफी किताबों के अंदर लिखा हुआ है, आपसे गुजारिश ये है कि कम अज कम ये जो हदीसें आप इन सूफियों से सुनते हैं इनकी खुद तहकीक किया करें। सूफी मसूद अहमद सिद्दीकी लसानी सरकार ने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बहुत ज्यादा इस किस्म की हदीसें मंसूब की। ये मैंने एक वीडियो भी बनाई है कि सूफी मसूद अहमद सिद्दीकी लसानी सरकार की बयान करदा अहादीस। तो ये जितने भी सूफियत का लिबादा ओढ़ के ये लोग बैठे है, मसनत नशी है, ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बोहतान तराशते हैं, झूठ बोलते हैं, ये असल में जहन्नमी लोग हैं, क्योंकि मेरे आका ने फरमा दिया हुआ है कि ये जहन्नमी हैं। जो भी मेरे आका के ऊपर झूठी हदीस बन देगा वो जहन्नमी है। तो ये जहन्नमी लोग हैं जो कि इस्लाम के लिबादे के अंदर इस्लाम की जड़ें काट रहे हैं। अल्लाह ताला ऐसे शरीर लोगों से महफूज रखे और इनको हदायत दे कि ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तरीके से तोहीन ना करें। अगर इन लोगों को कोई पैसा चाहिए, दौलत चाहिए, तो कोई और काम धंधा कर ले। ये जो इस्लाम वाली दुकान इन्होंने खोली हुई है, पीरी मुरीदी की दुकानें खोली हैं, इससे ग्रेज करें और इससे इस्लाम की बदनामी होती है और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोहीन है इसके अंदर। तो ये दुकान बंद कर दें, कोई और दुकान खोल लें, कोई और काम कर लें, बड़े काम है दुनिया के अंदर। तो जरूरी तो नहीं कि पैसा इसके अंदर ही है बस, और किसी कारोबार के अंदर पैसा नहीं है। अल्लाह मुआफ़ फरमाए, अल्लाह महफूज रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।